اس سے ان کا اور ان کے بچوں کی زندگیوں میں معاشی طور پر بہتری آئی. ہمیں بذریعہ انٹرنیٹ پتہ چلا کہ ہنرمند خواتین کے پروڈکٹ کی مارکیٹنگ کے لیے آرٹیزن شاپ آن لائن کام کر رہی ہیں, جس میں ہم نے اپنی رجسٹریشن کروائی. اب ہمارے پروڈکٹ کی مارکیٹنگ بھی ہو رہی ہے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ آرڈر مل رہے ہیں. مسکار سم دے مسکار ہونا دا گھر سے پراتوں.